شہر شہر محافل نعت کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ریلیاں جلوس نکال کر والہانہ جذبات کا اظہار کرنے میں مصروف ہیں۔ آمنہ کے چاند صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آقائے دو جہاں، محسن انسانیت کے جشن ولادت کی صبح پر نور کا آغاز نماز فجر کے بعد بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نذرانہ درود السلام اور اجتماعی دعاؤں سے ہوا۔ پاکستان کے طول و عرض میں ملکی سلامتی و خوشحالی کی دعائیں مانگی گئیں۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں پاک فوج کی جانب سے وفاقی دارالحکومت میں 31 جبکہ صوبائی دارالحکومتوں میں 21 توپوں کی سلامی پیش کی گئی۔ اس موقع پر فضائیں اللہ اکبر کے بلند و بانگ نعروں سے گونج اٹھی۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پر مسرت موقع پر کراچی سے خیبر تک گھروں، بازاروں اور گلیوں کو سبز جھنڈیوں، بینر سے پر رونق کیا گیا ہے۔ بچوں، نوجوانوں، بزرگوں سمیت عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ریلیاں جلوس نکال کر اپنے والہانہ جذبات کا اظہار کر رہے ہیں۔ جشن آمد رسول اللہ، جشن آمد رسول، جگہ جگہ محافل نعت کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ فضائیں درود السلام کی صداؤں سے گونج رہی ہیں، ہر چہرہ خوشی سے روشن ہے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اظہار عقیدت میں بڑھ چڑھ کر شریک ہیں۔